Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakimul Ummat Mujaddidul Millat Hazrat Maulana Ashraf Ali Sahab Thani Rahmatullah Alaih ka jo malfooz is waqt padh kar sunaya ja raha hai uska unwan hai buzurgon se taalluq mehr deen ke liye hona chahiye. Irshad farmaya ki buzurgon ke taalluq se deen to dus hota hi hai, duniya ki bhi barkat hoti hai, lekin duniya ke qasd se yani duniya ke irade se taalluq paida na kare. جس طرح کے حج کو جاتے وقت اس کا قصد یعنی اس کا ارادہ تو نہیں ہونا چاہیے کہ بمبئی دیکھیں گے اور جہاز کی سیر کریں گے، لیکن جو شخص حج کو جائے گا راستے میں بمبئی بھی پڑے گی اور جہاز کی سیر بھی نصیب ہوگی. اسی طرح وہ بزرگوں سے تعلق محض دین کے لیے پیدا کرنا چاہیے، لیکن دنیا کی برکت بھی لازمی طور سے اس کو نصیب ہو ہی جائے گی. مگر دنیا کا قصد ہرگز نہ کرے ورنہ کچھ بھی حاصل نہ ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں ان تعلیمات پر دل و جان سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے علوم و معارف پر مبنی ملفوظات کی تحریری پوسٹ اور آڈیو پوسٹ کا سلسلہ تالیفات آن لائن بک اسٹور کے فیس بک پیج پر جاری ہے. ان مفید دینی پوسٹوں کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں. نیز ادارے کے یوٹیوب چینل تالیفات آن لائن بک اسٹور کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ علوم دینیہ کی تبلیغ و اشاعت میں آپ کا بھی حصہ شامل ہو جائے. جزاک اللہ خیرا.